नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फ़रमाते हैं, वलक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर। यकीनन हमने कुरान मजीद को समझने के लिए आसान बनाया, तो क्या कोई है जो इससे नसीहत हासिल करे। अब तक हम लोगों ने सूरह बकरा की 1 to 5 आयत पढ़ी हैं। आज हम लोग इसकी 6 और 7 आयत पढ़ेंगे। सबसे पहले वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन और उसके बाद इसकी तफसीर पढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना बेशक अल्लज़ीना वो लोग, कफ़रू जिन्होंने कुफ्र किया, सवाउन बराबर है, अलैहिम ऊपर उनके, आ ख्वा अंज़रतहुम डराओ तुम उनको, अंज़र डराना, ता तुम हम उनको, अम या लम ना तुनज़िरहुम तुम डराओ उनको, ला नहीं युमिनून वो ईमान लाएंगे, ख़त्मा मोहर लगा दी, अल्लाहु अल्लाह ने, अला ऊपर, कुलूबिहिम दिलों के उनके, कुलूब कल्ब की जमा है, व और अला ऊपर, समइहिम उनके कानों के, व और अला ऊपर, अब्सारिहिम उनकी आँखों के, गिशावा पर्दा है, गिशागशी से बना है, यानी पर्दा। अब गशी आती है तो क्या होता है, इंसान को कुछ नज़र नहीं आता। इसी तरह ये ऐसा पर्दा है जिससे में कुछ नज़र नहीं आता। वा और लहुम उनके लिए, अज़ाबुन अज़ाब है, अज़ीम बड़ा। चलिए अब इसकी तफसीर पढ़ते हैं। अभी हम लोगों ने अपनी जर्नी स्टार्ट ही करी थी कुरान सीखने और सिखाने की, और ज़रा मेरी तबीयत ख़राब हो गई, इसलिए मैं जो ये लेसन अपलोड नहीं कर पाई। इसलिए दुआ करिए कि अल्लाह ताला मेरे और आपके लिए आसानी करे, क्योंकि हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया है, बुखारी की रिवायत है, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमहु, तुम में से बेहतरीन वो है जो कुरान सीखे और सिखाए। अल्लाह ताला हम लोगों को उन बेहतरीन लोगों में शामिल कर ले, आमीन। सूरह बकरा में पहले उस गिरोह का ज़िक्र है जो खालिस मोमिन है, और इस 6 और 7 आयत में उस गिरोह का ज़िक्र हो रहा है जो खालिस इनकार करने वाले हैं। यानी इस आयत में काफिरों का ज़िक्र है, यानी जिन्होंने इनकार किया। आप उन्हें कितना भी डरा लें वो ईमान नहीं लाएंगे। ए नबी, आप उन्हें कितना भी डरा लें ये ईमान नहीं लाएंगे। कुफ्र का लफ्ज़ी मायना इनकार करना है, यानी ना मानना। किसको ना मानना? अपने पैदा करने वाले को ना मानना, उसकी भेजी किताबों को ना मानना, उसके रसूलों को ना मानना, उसकी किताब में जो लिखा है उसको ना मानना। ऐसा शख्स ज़िद का शिकार हो जाता है, वो कुछ मानना नहीं चाहता, फिर उस पर कोई नसीहत असर नहीं करती, उसको कोई दलील समझ नहीं आती, फिर वो ईमान से महरूम रहता है। मानने में क्या है कि इस दुनिया को कोई बनाने वाला है, और दूसरी ये चीज़ कि जब कोई कुछ बनाता है तो उसको उसका इख्तियार होता है, वो उसका मालिक होता है। फिर जो मालिक है उसकी मर्ज़ी चलनी चाहिए कि नहीं। हम आमतौर पर अपनी कोई चीज़ अगर ख़राब कर रहे होते हैं और कोई हमसे कहता है कि क्यों ख़राब कर रहे हो, तो हम क्या कहते हैं, हमारी चीज़ है, हमारी मर्ज़ी, हम कुछ भी करें। इसी तरह अल्लाह ताला मालिक है तो उसकी मर्ज़ी चलेगी, इसलिए पूरी कायनात उसकी मर्ज़ी से चल रही है। हमें अल्लाह ताला ने थोड़ा सा इख्तियार देकर कहा कि चाहे तो मान जाओ और चाहे इनकार कर दो, और जो मानेगा अल्लाह ताला की बात वो फ़ायदे में है, और जो नहीं मानेगा वो नुकसान उठाने वाला है। कायनात की बाकी चीज़ों को अल्लाह ताला ने मर्ज़ी नहीं दी, जैसे कि सूरज, चाँद, सितारे, वो सब अल्लाह की मर्ज़ी से चल रहे हैं। और भी कायनात की बाकी चीज़ें वो अपनी मर्ज़ी नहीं कर सकती। सूरज मशरिक़ से निकलता है और मगरिब में गुरूब होता है, वो अपनी मर्ज़ी नहीं चला सकता कि मगरिब से निकले और मशरिक़ में गुरूब हो जाए। बारिश अपनी मर्ज़ी से नहीं बरस सकती, सब अल्लाह ताला की मर्ज़ी से होता है। लेकिन इंसान को अल्लाह ताला ने थोड़ा सा इख्तियार दिया है कि वो चाहे तो मान जाए और मोमिन बन जाए, और चाहे तो इनकार करके काफिर बन जाए।
لیکن آج کا مسلمان ایمان تو لے آتے ہیں، کیا اللہ تعالیٰ کے احکامات کو مانتے ہیں؟ تو اللہ کے احکام کو نہ ماننے والا بھی عملی طور پر کفر میں مبتلا ہے۔ اس لیے ایمان والا مومن وہی ہے جو اللہ کے تمام احکامات کو مانے۔ سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شدید خواہش تھی کہ تمام کافر اسلام قبول کر لیں، تو اللہ تعالیٰ نے وحی نازل کی کہ اے نبی، آپ کا کام ہدایت دینا نہیں، آپ کا کام صرف اللہ کے دین کو پہنچانا ہے۔ اب کسی بھی چیز کو جاننے کے لیے اس کے اپوزٹ کو جاننا ضروری ہے، تو کفر کو جاننے کے لیے ایمان کو جاننا ضروری ہے۔ ایمان کسے کہتے ہیں؟ یعنی مان جانا۔ تو کفر کا کیا مطلب ہوا؟ انکار کرنا۔ ایمان کیا ہے؟ مفصل ایمان کیا ہے؟ آمنت باللہ و کتبہ و ملائکتہ و رسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ والشرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت، یعنی میں ایمان لائی اللہ پر اور اس کی کتابوں پر، والملائکتہ اور اس کے فرشتوں پر، ورسلہ اور اس کے نبیوں پر، والیوم الآخر اور یوم آخرت پر، والقدر خیرہ والشرہ اور اچھی بری تقدیر پر، اور مرنے کے بعد اٹھائے جانے پر۔ مومن کیا ہے؟ جو ان تمام چیزوں پر ایمان لے آئے۔ اگر کوئی کہے کہ میں اللہ پر ایمان لے آیا، تو کیا یہ کافی ہے؟ کیا مشرکین مکہ اللہ کو نہیں مانتے تھے؟ مانتے تھے نا۔ کیا شیطان اللہ کو نہیں مانتا تھا؟ تو کیا شیطان مسلمان ہے؟ نہیں، وہ کافر ہے۔ اس لیے ان تمام چیزوں کو ماننا ہے۔ کوئی شخص یہ کہے میں سب کچھ مانتا ہوں لیکن میں فرشتوں پر ایمان نہیں لاتا، تو اس کا ایمان مکمل نہیں ہے۔ کوئی یہ کہے کہ میں اللہ کی کتابوں کو نہیں مانتا، میں اللہ کو مانتا ہوں، تو اس کا ایمان مکمل نہیں ہے۔ یعنی ان تمام چیزوں پر ایمان لانا ہے۔ اللہ پر ایمان لانا ہے، اس کی کتاب جو بھی اس نے اب تک نازل کی ہیں، جیسے تورات، زبور، انجیل، قرآن، اس کے تمام رسولوں کو ماننا جو کہ اب تک آئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک، یوم آخرت کو ماننا یعنی قیامت کے دن کو ماننا، اور تقدیر پر ایمان لانا، چاہے وہ اچھی ہو یا بری ہو، یعنی وہ اللہ کی طرف سے ہے، اور موت کے بعد دوبارہ جی اٹھنے پر ایمان لے آنا۔ یہ مکمل ایمان ہے۔ جب ہم ان سب چیزوں پر ایمان لاتے ہیں تب ہمارا ایمان مکمل ہوتا ہے۔ جس شخص نے لا الہ پڑھ لیا اور وہ ان سب چیزوں پر ایمان لے آتا ہے تو وہ اصطلاحی طور پر مومن ہے۔ آپ اسے کافر نہیں کہہ سکتے، وہ مسلمان کہلاتا ہے۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم لوگ آسانی سے ایک دوسرے کو کافر کہہ دیتے ہیں۔ ہمیں کیا حکم دیا گیا ہے کہ ہمیں ظاہری پر معاملہ کرنا ہے، ان کے دل میں کیا ہے اس کا معاملہ اللہ تعالیٰ پر ہے۔ آیت نمبر 7 میں کیا ہے؟ ختم اللہ، یعنی اللہ تعالیٰ نے مہر لگا دی۔ جب انہوں نے انکار کیا تو اللہ تعالیٰ نے مہر لگا دی، یعنی سیل بند کر دیا، یعنی اب نہ تو اس کے اندر سے کوئی چیز باہر آ سکتی ہے نہ اندر جا سکتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے مہر لگا دی ان کے دلوں پر، ان کی آنکھوں پر پردہ ہے، ان کے کانوں پر۔ اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جب کوئی اپنی ضد اور ہٹ دھرمی کی وجہ سے اپنی غلطی پر اڑا رہے تو اسے کوئی بات سمجھ میں نہیں آتی، وہ حق اور باطل میں فرق نہیں کر پاتا، تو اس کا انجام یہی ہوتا ہے کہ مہر لگا دی گئی اور حق کو سمجھنے کی صلاحیت ہی ختم ہو گئی، یعنی ان کی آنکھوں پر پردہ لگا دیا گیا۔ وہ سب کچھ دیکھ سکتے ہیں لیکن حق نہیں دیکھ سکتے، دنیا کی تمام باتیں سن سکتے ہیں لیکن ہدایت کی بات نہیں سن سکتے۔ یعنی ایسے انسانوں کے دلوں پر مہر لگا دی گئی، ان کے کانوں پر مہر لگا دی گئی اور ان کی آنکھوں کے آگے پردہ لگا دیا گیا، اور ایسے لوگوں کے لیے بہت بڑا عذاب ہے۔ عذاب کا لفظی معنی سزا ہے، یعنی یہاں یہ بتایا گیا ہے کہ جن لوگوں نے انکار کیا ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہے، یعنی بہت بڑی سزا ہے۔ اور یہاں ایک بات اور سمجھنے کی ہے کہ انسان کو بہت زیادہ اپنی ذات پر اور اپنی بات پر غرور نہیں کرنا چاہیے کہ میرے پاس تو بہت نالج ہے، اتنی ساری ڈگریاں ہیں، اتنا علم ہے، مجھے کسی اور چیز کی ضرورت نہیں، مجھے کچھ اور سیکھنے کی ضرورت نہیں۔ انسان کے پاس کتنا بھی زیادہ نالج کیوں نہ ہو، کتنی بھی ڈگریاں کیوں نہ ہو، اسے علم ہدایت کی ضرورت ہوتی ہے، اور اس معاملے میں انسان کو اللہ اور اس کے رسول کی بات کے آگے جھک جانا چاہیے۔
چاہے بات سمجھ میں آئے یا نہ آئے۔ اور ایک بات اور، ہمیں اللہ کی نعمت ہدایت پر شکر ادا کرتے رہنا چاہیے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے نعمت دی کہ ہم قرآن سن اور سمجھ رہے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ نے ہمیں توفیق دی کہ ہم قرآن کو سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہاں پر ہمارا لیسن 2 مکمل ہوا۔ نیکسٹ لیسن میں ہم لوگ اس کے آگے کنٹینیو کریں گے، اور ایوری ٹیوزڈے مارننگ میں اس کلاس کا لیسن اپلوڈ کروں گی انشاءاللہ۔ اور آپ کی جو بھی کوئی کوئری ہو تو آپ لوگ کمنٹس کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔